इस्लामाबाद धमाका, हिंदाई चौंका देने वाले इंकशाफात, हमला आवर कौन था और इसका मास्टरमाइंड कौन, सारी हकीकत सामने आ गई। हिंदाई चौंका देने वाले इंकशाफात। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक बाबरकत नाम से जो बड़ा निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होगे खुश होगे, आबाद होगे। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले सबसे पहले मुखातमे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर दुरूद पाक का नजराना पेश करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अगर आप चैनल पर नए आए हो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी के बटन को दबाना ना भूलिए और इसको सिफर कर दें। इस तरह हर हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको खुद का तरीके से मिल जाएगा और ये टोटली फ्री है। दोस्तों, इस्लामाबाद में जो ये धमाका हुआ है जुम्मे के वक़्त, इसके इंतहाई चौंका देने वाले इंकशाफात सामने आए हैं। जो जो इसकी तफ्तीश आगे बढ़ रही है, एक से एक नया इंकशाफात सामने आ रहा है। सबसे पहले दोस्तों, जब ये धमाका हुआ तो इसके जो वहाँ पर ऐनी शाहिदीन हैं, उन्होंने कहा है जी कि जब हम वहाँ पर आए थे और नमाज पढ़ने की कोशिश कर रहे थे तो नॉर्मल जब पहली रुकू में गए हैं तो उन्होंने सुना कि जब पहले उन्होंने रकात के बाद जब सजदे में थे तो एक गोली की आवाज आई। इसके बाद जोरदार धमाका हो गया और फिर किसी को कुछ सुझाई नहीं, हर तरफ अफरा तफरी मच गई। हर कोई अपनी जान बचाने के चक्कर में था और किसी को होश नहीं रहा और हर तरफ चीखो पुकार थी। उसके बाद जो इसका जो अमाम बारगाह थी, इसके बाहर जो लोग मौजूद थे, उन अनिशादैन के मुताबिक ये है जी के वहां पर जो सिक्योरिटी पे मावार गार्ड था, उसने जब रोकने की कोशिश की तो इन्होंने उसके ऊपर फायर कर दिया और वो अंदर घुस गए और वहां पर जाकर उन्होंने अपने आप को उड़ा लिया। और ये खुदकश एक नहीं था, इससे ज्यादा बताए जा रहे हैं। इसके बाद ये जो फ्रांस इस्लामाबाद कैपिटल का इलाका है, तराली इमाम बारगाह खतीजा उल कुबरा खुदकश हमला, और जो इसके हवाले में जो पता चला है जी वो ये है जी के इसका तल्लक पेशावर से बताया जा रहा है और पुलिस ने छापा मार कर पेशावर में छापे मारे और इस खुदकश हमलावर के दो भाई और एक वहां पर जो औरत थी उसको भी इन्होंने जो है ना खातून को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। तफ्तीशी ज़राए का कहना है जी कि खुदकश बमबार की शनाख्ती कार्ड धमाके वाली जगह से मिला और हमलावर का शनाख्ती कार्ड पर दर्ज नाम यासर से हुई है। इसका नाम यासर था और खुदकश बमबार गुज़िश्ता 5 माह में जो ये अफगानिस्तान में मुकीम था और वहां पर ये ट्रेनिंग ले रहा था। 5 माह से ये अफगान में मुकीम था और शनाख्ती में मस्कुल पता अब्बास कॉलोनी, शरो जंग, चरसदा रोड, पेशावर दर्ज है। जे के मौजूदा पता जो है गंज मल्ला काजियां पेशावर बताया गया है। खुदकश बमबार ने अफगानिस्तान में असला चाहने और खुदकश हमले की तरबियत हासिल की थी और पेशावर नौशहरा में खुदकश हमला आवर की नेटवर्क इसके सहूलतकार थे और तलाशी शुरू कर दी गई है। जो वहां पर ये नेटवर्क था नौशहरा में, वो इसका सहूलतकार था और वहां पर इसकी जो है ना अब पुलिस ने जो है ना इस की तहकीकात सहूलतकारों की तलाश शुरू कर दी और पुलिस के मामला का कहना है जी के मुख्तलिफ पहलुओं से इसकी तहकीकात जो है ना वो हम कर रहे हैं और इसमें सेंसी भी और नॉर्मली रवायती तरीके से भी। नॉर्मल जो इस धमाके में जो लोग शहीद हुए हैं उनकी तादाद पहले जो है वो 32 अफराद बताई जा रही थी, लेकिन अब जो सामने आई है उसके मुताबिक 100 से ज्यादा इनकी तादाद हो गई। रात को जब मैंने वीडियो बनाई थी तो मैंने आपको बताया था जी कि 88 लोग जो है ना उन्होंने जामे शहादत नोश किया है और अब ये तादाद जो है वो 100 से तजावज कर गई है। खुदा खैर करे। और तकरीबन 150 लोग जो है वो शदीद जख्मी है जिनकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। खुदकश हमलावर फायरिंग करके मस्जिद के हाल तक पहुंचा और इब्तदाई शवाहिद के मुताबिक वहां पर जो गार्ड था उसने इसको रोकने की कोशिश की थी, लेकिन ये जो है ये वहां पर उसको फायरिंग किया और उसके बाद ये आ गया। इब्तदाई दूसरी बात सामने आई है कि खुदकश बमबार ने मस्जिद में घुसने से पहले फायरिंग की और फिर हाल में जाकर खुद को धमाके से उड़ा लिया। हमलावर ने 4 से 6 किलो बारूदी मुआदा जो है वो इस्तेमाल किया, जबकि हाल के बैरंग के तादाद बहुत ज्यादा थी, जबकि
حملہ آور نے راستے میں 2 جے کے اندر داخل ہو کر 6 گولیاں چلائیں جن کے خول بھی جائے وقوع سے ملے ہیں۔ قبل از تفتیشی ذرائع کا بتایا کہ خود کش حملہ آور نے شناخت یاسر خان کے نام سے ہوئے جو پشاور کا رہائشی بتایا جاتا ہے اور 5 ماہ سے جو ہے نا وہ خودکش اور اس طرح کی جو ہے دہشت گردی کی ٹریننگ لے رہا تھا افغانستان سے۔ اس کے بعد دوستو یہ جو افغانی ماسٹر مینڈ ہے اس سہولتکار کے قانون کی گرفت میں آ گئے ہیں جو اس کے ساتھ اس کی سہولتکاری تھے اور خودکش حملہ آور کا ماسٹر مینڈ اور سہولتکار بھی گرفتار۔ نجی ٹی وی جیو نیوز کے مطابق سکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ گزشتہ روز اسلام آباد کے مفاتی علاقہ ترالی کلیاں میں ہونے والے خودکش دھماکے کی تحقیقات میں اہم پیش رفت ہوئی اور انٹیلیجنس قانون نافذ کرنے والے اداروں نے پشاور سے نوشہرہ چھاپا مار کر مختلف گرفتاریاں کی ہیں۔ سکیورٹی ذرائع کا بتایا ہے کہ آپشن ٹیکنیکل ہومیو انٹیلیجنس کی بنیادوں پر کی گئے اور پیشن میں خودکش حملہ آور نے 4 سہولتکاروں کو گرفتار کیا گیا اور سکیورٹی ذرائع کے مطابق اسلام آباد خودکش حملہ کے ماسٹر مینڈ افغانی شہری تھا جس کا تعلق کالبند تنظیم داعش سے تھا جسے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دوستو اس کے علاوہ جو کچھ ایک سسٹم میری نظروں سے گزرا ہے جو ایک انتہائی گھٹیا قسم کا پروپیگنڈا، ایک طرف تو بچارے اتنی قیمتی جانیں ضیاء ہو گئیں، بہت سوں کے عزیز اوقاف جو ہیں وہ شدید زخمی ہیں، دوسری طرف کچھ مینڈک، کچھ جو موقع سے فائدہ اٹھانے والے بھیڑیے، خون چوسنے والی ڈینے، وہ جو ہے نا اپنی دکان چمکانے کے چکر میں ہیں۔ یہاں پر مختلف طرح اے آئی کا سہارا لے کر جو ہے نا فوج کے خلاف، حکومت کے خلاف، ہمارے سکیورٹی اداروں کے خلاف زہر اگلا جا رہا ہے۔ جب ہماری ٹیم نے اس بارے میں تحقیقات کی تو پتہ چلا کہ جتنے یہ نیٹ ورک ہیں یا جتنے یہاں پر یہ پیجز اور چینل بنے ہوئے ہیں ان سب کی ڈور جو ہے نا وہ انڈیا یا امریکہ سے چلائی جا رہی ہے۔ بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے اپنے اوپر امریکہ لکھا ہوا ہے لیکن ان کے تانے بانے جو ہیں وہ انڈیا سے ملے ہوئے ہیں۔ کبھی آپ نے یہ سوچا کہ انڈیا میں کوئی اس طرح کی اگر کارروائی ہو جاتی ہے تو وہاں کی جو میڈیا ہے یا وہاں پہ جو سوشل میڈیا ہے وہ الزام جو ہے نا وہ اپنے فوج پر یا وہ اپنے لوگوں پر دے گی؟ صرف اور صرف یہ بدقسمت نمک حرام غدار یہ پاکستان میں پائے جا رہے ہیں۔ یہ وہ غدار ہیں جو اس موقع پر بھی اپنی سیاسی دکان چمکانے سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ ایک طرف تو اس کے طرح کے حالات مچے ہوئے ہیں، اسلام آباد میں جو ہے نا وہ ایمرجنسی نافذ ہے اور دوسرے شہروں کو بھی الرٹ سکیورٹی کر دی گئی ہے، اور کچھ مینڈک جو ہیں اس میں اپنی دکان چلانے کے لوگوں کہہ رہے ہیں کہ 8 تاریخ کو باہر نکلو، اور خود جو کہہ رہے ہیں وہ خود امریکہ میں اور دیگر کنٹریز میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں کہتا ہوں نا مرو نا، یہاں پر پاکستان آؤ، یہاں پر آ کر جو ہے نا اگر اتنے ہی آپ کے اندر جو ہے نا وہ سیاست ابل رہی ہے، کسی کی محبت بوئلے مار رہی ہے تو یہاں پر آ کر مرو، اور یہاں پر آ کر جو ہے نا وہ تم کرو نہ سونا۔ خود تو وہاں پر دم دبا کر بھاگ گئے اور وہاں پر چوہے بن کر بیٹھے ہو۔ بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے فیک ڈی پی لگائے ہوئی ہیں، فیک نام کے اکاؤنٹ ہیں، اور ان کے اوپر انہوں نے ایسے جو ہے نا وہ بوٹس بنائے ہوئے ہیں جو صرف اسی کام کے لیے کہ جب بھی وہ کوئی پوسٹ کریں گے ان کا کام ہے کہ وہ پاکستان مخالف اور فوج مخالف آ کر ٹویٹ کرنا۔ کیونکہ اس حوالے سے ہماری ٹیم نے بڑی جو ہے نا وہ تحقیقات کی، کافی انہوں نے ریسرچ کی، تو پتہ چلا جی کہ یہ جو وہاں پر کمنٹس کر رہے ہیں یا سارا کچھ وہ سب فیک اکاؤنٹ ہے، کوئی ایک بھی ریئل اکاؤنٹ نہیں ہے جو ان کی حمایتی بنے ہوئے ہیں۔ اور بولے عوام ہماری جب دیکھتی ہیں جی کہ فلاں آدمی جو ہے نا وہ اس کی محبت میں آ رہا ہے، وہاں فلاں آدمی یہ کر رہا ہے، اگر آپ اس کے تھوڑی سی جاؤ گے گہرائی میں تو پتہ چلے گا جی کہ یہ سب کچھ فیک ہے، اور دشمن ممالک جو ہیں وہ ان کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ یہ دشمن ممالک کے آگے کٹ پتلیاں بنے ہوئے ہیں صرف پیسوں کے لیے، صرف ڈالروں کے لیے۔ تو ایسے بے غیرتوں کے لیے جو وطن شناس ہیں، اپنے ملک کے خلاف وہ اس طرح کا زہر اگل رہے ہیں۔ اگر آپ نے اتنا ہی ہے نا تو یہاں پر آؤ، یہاں پر آ کر تم جو ہے نا تاریخ کا حصہ بنو، یہاں پر آ کر تم جو کرنا ہے کرو نا، وہاں پر بیٹھ کے کیوں دوسروں کے بچوں کو اور دوسروں کے شوہروں کو مروانے کے چکر میں ہو؟ خدا تم لوگوں کو غرق کرے اس طرح کی جو اپنے ملک کے نہ ہو، کیونکہ جو ملک کا نہیں ہوتا نا وہ کسی کا بھی نہیں ہوتا۔ جس ملک میں رہ رہے ہو وہ بھی اچھی طریقے سے جانتے ہو کہ آپ لوگ غدار، اور غداروں کا ٹھکانہ جو ہے نا وہ آخر جہنم ہی ہوتا ہے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔